وأحسن منك لم تر قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللہم صلی اللہ علیہ سیدنا محمد وعلیٰ آل سیدنا محمد بعدد کل ذرۃ ما تعلق الف مرۃ. سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین کرام، سورہ حج درس نمبر 15-20 آیت نمبر 67 سے 69 تک حصہ اول. آج کا موضوع شریعت محمدی کا مطلب. اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. والذین ہاجروا فی سبیل اللہ ثم قتلوا او ماتوا لیرزقنہم اللہ رزقا حسنا وَإِنَّ اللَّهَ لَهُوَ خَيْرُ الرَّازِقِينَ. اور جن لوگوں نے خدا کی راہ میں ہجرت کی پھر مارے گئے یا مر گئے، ان کو خدا اچھی روزی دے گا، اور بے شک خدا سب سے بہتر رزق دینے والا ہے. لَيُدْخِلَنَّهُمْ مُدْخَلًا يَرْضَوْنَهُ وَإِنَّ اللَّهَ لَعَلِيمٌ حَلِيمٌ. وہ ان کو ایسے مقام میں داخل کرے گا جسے وہ پسند کریں گے، اور خدا تو جاننے والا اور بردبار ہے. ذَلِكَ وَمَنْ عَاقَبَ بِمِثْلِ مَا عُوقِبَ بِهِ ثُمَّ بُغِيَ عَلَيْهِ لَيَنصُرَنَّهُ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ لَعَفُوٌ غَفُورٌ. یہ بات خدا کے ہاں ٹھہر چکی ہے، اور جو شخص کسی کو اتنی ہی ایزا دے جتنی ایزا اس کو دی گئی، شخص پر زیادتی کی جائے تو خدا اس کی مدد کرے گا، بے شک خدا معاف کرنے والا اور بخشنے والا ہے. ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ يُولِجُ اللَّيْلَ فِي النَّهَارِ وَيُولِجُ النَّهَارَ فِي اللَّيْلِ وَيُولِجُ النَّهَارَ فِي اللَّيْلِ وَأَنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ بَصِيرٌ. یہ اس لیے کہ خدا رات کو دن میں داخل کرتا ہے اور دن کو رات میں داخل کرتا ہے، اور خدا تو سننے والا دیکھنے والا ہے. ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقُّ وَأَنَّ مَا يَدْعُونَ مِن دُونِهِ هُوَ الْبَاطِلُ وَأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْعَلِيُّ الْكَبِيرُ. اس لیے کہ خدا ہی برحق ہے، اور جس چیز کو کافر خدا کے سوا پکارتے ہیں وہ باطل ہے، اور اس لیے خدا رفیع الشان اور بڑا ہے. أَلَمْ تَرَ أَنَّ اللَّهَ أَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَتُصْبِحُ الْأَرْضُ مُخْضَرَّةً إِنَّ اللَّهَ لَطِيفٌ خَبِيرٌ. کیا تم نہیں دیکھتے کہ خدا آسمان سے مہ برساتا ہے تو زمین سرسبز ہو جاتی ہے؟ بے شک خدا مہربان اور خبردار ہے. لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ
وَإِنَّ اللَّهَ لَهُوَ الْغَنِيُّ الْحَمِيدُ جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے اسی کا ہے اور بے شک خدا بے نیاز اور قابل ستائش ہے۔ أَلَمْ تَرَ أَنَّ اللَّهَ سَخَّرَ لَكُم مَّا فِي الْأَرْضِ وَالْفُلْكَ تَجْرِي فِي الْبَحْرِ بِأَمْرِهِ وَيُمْسِكُ السَّمَاءَ أَن تَقَعَ عَلَى الْأَرْضِ إِلَّا بِإِذْنِهِ إِنَّ اللَّهَ بِالنَّاسِ لَرَءُوفٌ رَحِيمٌ کیا تم نہیں دیکھتے جتنی چیزیں زمین میں ہیں سب خدا نے تمہارے زیر فرمان کر رکھی ہیں اور کشتیاں بھی جو اسی کے حکم سے دریا میں چلتی ہیں اور وہ آسمان کو تھامے رہتا ہے کہ زمین پر نہ گر پڑے مگر اس کے حکم سے بے شک خدا لوگوں پر نہایت شفقت کرنے والا مہربان ہے۔ وَهُوَ الَّذِي أَحْيَاكُمْ ثُمَّ يُمِيتُكُمْ ثُمَّ يُحْيِيكُمْ إِنَّ الْإِنسَانَ لَكَفُورٌ اور وہی تو ہے جس نے تم کو حیات دی پھر تم کو مارتا ہے پھر تمہیں زندہ بھی کرے گا اور انسان تو بڑا نہ چکا۔ سامع کرام، سورہ حج آیت نمبر 67، لکل امت جعلنا منسکن ہم ناسکو ہو، ہر امت کے لیے ہم نے ایک طریق عبادت مقرر کیا ہے جس کی وہ پیروی کرتی ہے، فلا ینازعنک فی الامر، بس اس معاملے میں وہ تم سے نہ جھگڑیں، وَدْعُوا إِلَىٰ رَبِّكَ، اور آپ اپنے رب کی طرف دعوت دو، اِنَّكَ عَلَىٰ لَعَلَىٰ هُدَمْ مُسْتَقِيم، یقیناً آپ سیدھے راستے پر ہیں، وَإِنْ جَادَلُوكَ، اور اگر وہ پھر بھی تم سے جھگڑا کریں، تو فَقُلِ اللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا تَعْمَلُونَ، تو آپ کہہ دیجئے کہ جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے، اللہ يحكم بينكم يوم القيامة، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن تمہارے درمیان فیصلہ کریں گے جس بارے میں تم اختلاف کرتے رہے ہو۔ سامعین اکرام، سورت کا یعنی آخری آیات ہیں اور اس میں تمام سورت کے مضامین کا خلاصہ بیان کیا جا رہا ہے۔ اصل میں دیکھیں، معاملہ ہے بندگی کا۔ ایک بات نوٹ کر لیں، یہاں بندگی کا معاملہ ہے، اللہ خالص اللہ کی بندگی کا معاملہ ہے۔ اگر آپ دیکھیں قرآن کو ایک صحیح اس کی روح کے مطابق اگر اس کا مطالعہ کریں تو نہ تو آپ اتنے اختلافات کا شکار ہوں گے، اور اللہ تعالیٰ آپ کا سینہ اسلام کے لیے اور اس کی سمجھ کے لیے کھول دے گا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ایک آیت فرمائی ہے، افمن شرح اللہ صدرہ للاسلام فہو علی نور من ربہ فویل للقاسیت قلوبہم عن ذکر اللہ، بھلا جس کا سینہ اللہ تعالیٰ نے اسلام کے لیے کھول دیا ہے اور وہ اپنے رب کی طرف سے ایک روشنی پر ہے، اور پس تباہی ہے، فویل للقاسیت، سخت دلوں کے لیے جو اللہ کی یاد سے غافل ہیں، تو ان کے لیے ویل ہے یعنی ناکامی ہے، نامرادی ہے۔ بہرحال میں آپ سے یہ کہہ رہا تھا کہ دیکھیں، اول تو قرآن کے نزول کے مدعا کو سمجھیں، پھر انسان کے مقصد کو جانیں، نمبر دو بات ہو گئی۔ پھر یعنی قرآن کیا ہے، یہ ہمیں سیدھا راستہ بتاتا ہے اور یہ ہمیں رب کا راستہ بتاتا ہے، پیغمبر اللہ کی طرف دعوت دینے والا اور ہدایت کو سمجھانے والا ہے۔ ہدایت دینا نہ دینا یہ تو اللہ کا کام ہے، اور اللہ تعالیٰ اسے ہدایت دیتا ہے جو خود چاہے کہ مجھے ہدایت مل جائے۔ تو بہرحال یہ میں ویسے ہی یعنی ایک تمہیدی مضمون آپ کے لیے بیان کر رہا ہوں، کیونکہ آخر تک یہ مضمون چلے گا، یعنی ابھی ہم 68 نمبر پڑھ رہے ہیں، یہ 10 آیات ہیں، آخری 10 آیات ہیں۔ آج کا سبق بھی بڑا اہم ہے، لکل امت جعلنا منسکن۔ منسک لفظ جو ہے قربانی کے لیے بھی آیا ہے، لیکن یہ ایک طریقہ کار ہے، اور عموماً حج کے
مناسک کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے، یعنی جو مناسک حج ہے، تو مطلب ایک منسک کا ایک وسیع مفہوم بھی ہے، ایک طریقہ ضابطہ، حج کے بھی ضابطے ہوتے ہیں، قربانی کا بھی ایک طریقہ ہے، تو وہ بھی منسک کہلاتا ہے، لیکن یہاں پر ایک وسیع مفہوم ہم نے لینا ہوگا، کیونکہ آگے پیچھے جو ہے قربانی کا کوئی تذکرہ نہیں ہے۔ تو دیکھیں سیاق و سباق سے پھر آپ جو ہے وہ یعنی قرآن کو سمجھنے کی کوشش کیا کریں۔ اس سے پہلے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے جو مضمون فرمایا ہے وہ یہی ہے کہ بِأَنَّ اللَّهَ يُولِجُ اللَّيْلَ فِي النَّهَارِ، یہ سارے آپ دیکھ لیں نا، 60 نمبر سے آپ دیکھ لیں، یا اس سے پہلے بھی قربانی کا جو تذکرہ تھا وہ تو گزر چکا، سورہ حج میں گزر چکا، لیکن ابھی یہاں قربانی کا آگے پیچھے سیاق و سباق میں کوئی تذکرہ نہیں ہے۔ تو اس کا معنی وہ مخصوص قربانی کا لینے کا کوئی یعنی تک نہیں ہے۔ اور منسک کا ایک طریقہ ضابطہ، بس وہ اس پہ بھی لاگو ہوتا ہے، یہاں بھی تو دیکھیں منسک من حج، اللہ تعالیٰ نے دوسری جگہ قرآن میں ارشاد فرمایا ہے لِكُلِّن جَعَلْنَا مِنْكُمْ شِرْعَةً وَمِنْحَاجَ، شرع کہتے ہیں جہاں سے پانی کا راستہ، شرع و منحاج اور طریقہ، ثُمَّ جَعَلْنَاكَ عَلَى شَرِيَةٍ مِّنَ الْأَمْرِ فَاتَّبِعْهَا، اور آپ کو میں نے ثُمَّ جَعَلْنَاكَ عَلَى شَرِيَةٍ مِّنَ الْأَمْرِ، جو سیدھا راستہ ہے وہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے۔ بہرحال یہ اچھا، اب اس میں ہر امت کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا، میں نے ایک ضابطہ مقرر کر دیا ہے۔ دیکھیں جہاں تک شریعت کا تعلق ہے تو شریعت کی بنیادی باتیں ایک ہی ہیں، ایک بات یہ نوٹ کر لیں، بنیادی شریعت یا اصول شریعت جو ہے وہ تو یعنی توحید، رسالت اور آخرت، اور توحید، رسالت اور آخرت، توحید میں پھر اس کا تفاصیل آ جاتی ہیں، لیکن یہ بنیادی بات ہے۔ اور ایک تمام پیغمبران کرام اللہ کی بندگی اور آخرت کے لیے زندگی گزارنے کا دعوت دیتے ہوئے چلے آئے ہیں تمام پیغمبر۔ اور یہ بات بھی نوٹ کر لیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں جس مقصد کے لیے بنایا ہے، پیدا کیا ہے، اس کا واحد طریقہ کار اللہ کی بندگی ہے۔ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں نے انسان کی کامیابی اس میں ہے کہ یہ صرف میری بندگی کریں، عبادت یا بندگی جو بھی ہے۔ تو اچھا، میں شریعت کی بات کر رہا تھا۔ دیکھیں شریعتیں وقت کے لحاظ سے انسانیت کا چونکہ ارتقاء ہوا ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ جب تک آیا ہے تو وہ ارتقاء، انسانیت اپنے ارتقاء پر پہنچ گئی، اس سے پہلے مختلف شریعتیں ہو سکتی تھی۔ طریقہ کار، عبادت کا طریقہ کار، تو اس میں تو کوئی ایسی بات نہیں ہے، ہو سکتا ہے گزشتہ قوموں میں کوئی طریقہ ہو اور ہماری شریعت میں نہ ہو، یہ ایسا ہو سکتا ہے، لیکن یہ جزیات ہیں۔ شریعت تو دیکھیں احکامات ہیں، بنیادی طور پہ ایک بات جو ہے وہ بندگی رب ہے، اللہ کے سامنے سر جھکا دینا ہے، اور یہی طریقہ کار ہے۔ اور یعنی ایک تو یہ منسک کی میں بات کر رہا تھا، شریعت میں اختلاف ہو سکتا ہے لیکن اصولوں میں اختلاف نہیں ہے، اصولوں میں وحدت ہے، یہ بھی بات نوٹ کر لیں۔ اچھا، اب آخری پیغام، آخری شریعت جو ہے وہ شریعت محمدی ہے، یہ بات بھی نوٹ کر لیں۔ اس کے بعد تمام شریعتیں منسوخ ہو گئیں، اصول تو وہی رہے، توحید، رسالت اور آخرت اور بندگی رب، لیکن شریعت، گزشتہ شریعتوں میں کوئی بھی شریعت جو ہے محفوظ حالت میں نہیں ہے، اور نہ ان کی حفاظت کا ذمہ اللہ تعالیٰ نے لیا ہے۔ یہ قرآن، اللہ تعالیٰ نے یہ شریعت محمدی ہے اور اس کی حفاظت کا ذمہ اللہ تعالیٰ نے لیا ہوا ہے۔ اب یہ قیامت تک یہی ایک شریعت ہے، اب یہ بدل نہیں سکتی، یہ بات بھی نوٹ کر لیں۔ یہاں تو گمراہوں کے بڑے ٹولے ہیں آج کل،
تو وہ کہتے ہیں کہ نہیں یہ اس وقت کی بات تھی، آج کی بات الگ ہے۔ میں اس کی تفصیل میں نہیں جاتا۔ بہت سے گمراہ لوگ، گمراہ طبقات ایسے موجود ہیں، تو ایسے فرقے موجود ہیں، وہ کہتے ہیں کہ یہ شریعت کا حکم اس وقت کے لیے تھا، آج جو ہے ہم اپنی جو طریقہ ہے وہ بدل سکتے ہیں، یہ گمراہی کی بات ہے۔ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ تو اچھا، اب یہ جو مضمون آ رہا ہے لکل امت جعلنا منسکن، یہ دو تین آیت میں نے آپ کے پڑھی نا، اب یہ یعنی اس وقت شان نزول کے حساب سے میں تھوڑا سا بتاؤں کہ انہوں نے اپنی شریعت بنائی بھی تھی، مشرکین مکہ نے یا مشرکین نے اپنی شریعت بنائی بھی تھی، یعنی جس ماحول میں قرآن نازل ہو رہا تھا مشرکین، ظاہر ہے کہ مکے میں چوتھائی قرآن تو مکے میں نازل ہوا ہے، اور پھر مدینہ میں بھی جو اوس اوس خزرج تھے ان کا کوئی مذہب نہیں تھا، یہ خود ساختہ اصول و قوانین تھے، کیونکہ یہود تو الگ تھے، مدینہ میں تین قبیلے تھے اس کی تو بات نہیں ہو رہی، اگر ہو بھی رہی ہے تو ٹھیک ہے، وہ شریعت جو ہے اس وقت تک تھی، آج جو ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی یہ طریقہ کار تھا کہ جب تک کوئی واضح حکم نہیں آتا تھا کسی، تو وہ گزشتہ شریعت کے مطابق ہی فیصلہ دیتے تھے تاکہ حکم آ جائے۔ اچھا، یہاں جو یہ آیات کا وہ ہے مضمون ہے، لکل امت جعلنا منسکن ہم ناسکوہ فلا ینازعنک فی الامر ودع الی ربک، بنیادی جو چیز ہے، اگر یہ تمام 10 آیات کا آپ مطالعہ کریں، آخری 10 آیات کا، تو اس میں یہی پیغام یہ ہے کہ اللہ کی بندگی، اللہ کو پکارنا، سیدھے راستے پر چلنا، ودع الی ربک انک علی صراط۔ میں تھوڑا سا آپ کو یعنی مختصر سے میں وہ بریفنگ دیتا ہوں آپ کو جو 10 آیات آنے والی ہیں، تو ایک تو یہ ہو گیا ودع الی ربک انک علی صراط مستقیم، پھر بندگی جو 71 نمبر ہے، ویعبدون من دون اللہ ما لم ینزل بہ سلطانا وما لیس لہم بہ علم وما للظالمین من نصیر، یہ اس میں بھی اللہ کی بندگی بات ہو رہی کہ غیر کو تم نے، غیر کے سامنے سر نہیں جھکانا، ایک اللہ کو پکارنا ہے۔ اور پھر جو آیت نمبر 73 ہے، اس میں بھی اللہ تعالیٰ نے یا ایہا الناس ضرب مثل فاستمعوا لہ ان الذین تدعون من دون اللہ لن یخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا لہ، اس میں بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بھئی ایک مثال تم سن لو کہ تم جن کو بھی پکارتے ہو وہ ایک مکھی کو نہیں بنا سکتے سارے مل کے، تو مطلب یہ ہے کہ تم کیوں ایسی ہستی کو پکارتے ہو جو کہ ضعیف ہے، کمزور ہے، جو کہ کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ افمن یخلق کمن لا یخلق، بھلا جو دوسری جگہ ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بھلا جو شخص خالق ہے کیا ہو سکتا ہے اس کی طرح، یعنی افمن یخلق، جس نے سب کچھ پیدا کیا ہے کیا وہ ہو سکتا ہے اس کی طرح جس نے کچھ بھی نہیں بنایا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے شکوہ کیا ہے ما قدر اللہ حق قدر، ان لوگوں نے اللہ کی قدر نہ کی، یعنی بندگی اللہ کا حق تھا، تو وہ ہم مسلمان سارے وہ جو وہ حق تو اللہ تعالیٰ کو نہیں دے رہے۔ اور پھر جو ہے جو 77 نمبر آیت ہے وہ بھی بڑی مرکزی آیت ہے، اور آیت سجدہ ہے وَاعْبُدُوا رَبَّكُمْ وَافْعَلُوا الْخَيْرَ، اللہ کی خالص اللہ کی بندگی کرو، نیکی کے کام کرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ اور پھر جو 78 نمبر آیت ہے وہ تو بڑی ہی مرکزی ہے، انشاءاللہ اس پہ بات کریں گے، جاہدوا فی اللہ حق جہاد ہو اجتباکم وما جعل علیکم فی الدین من حرج ملت ابیکم ابراہیم ہو سماکم المسلمین من قبل وفی حاضہ لیکون الرسول شہیدا علیکم وتکونوا شہداء علی الناس فاقیموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ واعتصموا باللہ، اللہ سے جڑ جاؤ، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو، ہو مولاکم، وہ تمہارا مولا ہے، فنعم المولا ونعم النصیر، بہت ہی اچھا، کیا ہی اچھا مولا ہے، مددگار ہے، اور کیا ہی اچھا دوست ہے، اور کیا ہی اچھا مددگار ہے۔ تو یہ سارا مضمون دیکھیں، قرآن، ایک بات نوٹ کر لیں، یعنی جو
یعنی قرآن، توحید، رسالت اور آخرت، یہ تین بنیادی موضوعات سے بحث کرتا ہے اکثریت قرآن کا. ہمارا مسئلہ یہ ہے آج کے مسلمان کا کہ وہ یہ تینوں باتیں ماننے سے انکاری ہے. ہم نہ توحید کو مانتے ہیں، نہ سمجھتے ہیں، اور اگر کوئی سمجھا بھی دے تو وہ پھر ماننے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں، اور نہ رسالت کہ ہم یعنی رسالت کے پیغام کو نہ تو ہم سمجھتے ہیں نہ سمجھنا چاہتے ہیں، اور اگر کوئی سمجھا بھی دے کہ بھئی خالص اللہ کی دعوت ہے تو ہم اللہ کو منزل بنانے کے لیے تیار نہیں ہیں. باقی رہی آخرت، تو اس کے وجود سے تو ہم بالکل ہی انکاری ہیں عملی طور پہ. بات ختم ہو جاتی ہے. بہرحال میں اپنے مضمون کی طرف آتا ہوں. لِكُلِّ أُمَّتٍ جَعَلْنَا مِنْكُمْ جَعَلْنَا مَنْسَكًا هُمْ نَاسِكُوهُ ہر امت کے لیے ہم نے ایک طریقہ عبادت مقرر کر دیا ہے. یہ عبادت میں نے آپ کو کہا کہ اس کا وسیع مفہوم ہم لیں گے. یعنی دیکھیں طریقہ، ضابطہ، قرآن ہم کہتے ہیں نا، قرآن ایک مکمل ضابطہ حیات ہے، یہ تو ہم کہتے ہیں نا. تو اب یہ ہے نا کہ یہ دیکھیں عبادت جہاں بھی آتا ہے تو ہمارا معاشرہ ایسا، ہمارا دماغ ایسا خراب ہو گیا ہے کہ ہم عبادت کا ایک خاص مفہوم ہی لیتے ہیں. اصل میں تو دیکھیں مسلمان کی، مومن کی ساری زندگی عبادت پر مشتمل ہوتی ہے. اس کا کوئی کام عبادت سے خالی نہیں ہوتا، کیونکہ اس کے ہر کام میں للہیت ہوتی ہے، سبحان اللہ. یعنی جو بھی یہ دنیا کے کام کر رہا ہے اس میں تو للہیت ہے، وہ تو اللہ کے ہے. یہ تو پہلے اقرار کر لیتا ہے کہ ان صلاتی و نسوکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، میرا تو سب کچھ اللہ کے لیے ہے. تو اس یہ دیکھیں اس میں تھوڑا سا آپ سمجھنے کی کوشش کریں. میں تو اکثر کہتا رہتا ہوں لیکن آج پھر کہہ رہا ہوں، اس وقت پھر کہہ رہا ہوں کہ عبادت اپنی مرضی چھوڑ کے اللہ کی مرضی کو اختیار کر لینا، یہ بندگی ہے. اگر آپ اللہ کو منزل بنا کے، تھوڑا سا غور سے سنیں، اگر آپ زندگی کو اللہ کے لیے خاص کر کے اللہ کو منزل، مقصد مقصود حیات بنا کے، اور صرف اللہ سے محبت کرتے ہوئے، اللہ کو چاہتے ہوئے جب آپ زندگی گزارنا شروع کریں گے سیدھے راستے پر، انک اعلیٰ صراطم و انک اعلیٰ ہدم مستقیم، یا انک اعلیٰ صراطم مستقیم، دونوں الفاظ آئیں، تو سیدھے راستے پر جب آپ چلنا شروع ہو جائیں گے آپ کو مبارک ہو، آپ کا ہر عمل عبادت میں لکھا جائے گا. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ آپ کھانا کھا رہے ہیں، آپ یعنی ٹھنڈا پانی پی رہے ہیں، یا کھا رہے ہیں، پی رہے ہیں، جاگ رہے ہیں، سو رہے ہیں، آپ دنیا کے کام کر رہے ہیں، کاروبار میں آپ لگے ہوئے ہیں، پیسے لے رہے ہیں لوگوں سے، سودا دے رہے ہیں ان کو، کوئی ہنر کا کام کر رہے ہیں، کسب ہیں، کوئی نوکری کر رہے ہیں، آپ ڈاکٹر ہیں، آپ انجینئر ہیں، آپ جو بھی ہیں، آپ کا ہر عمل عمل صالح میں لکھا جائے گا. یہ نہیں ہو سکتا کہ کوئی ایک لمحہ جو ہے وہ آپ کا عبادت میں نہ لکھا جائے. آپ کی تو ساری زندگی اللہ تعالیٰ کے لیے وقف ہو گئی ہے، تو بس اب ساری زندگی اللہ کے لیے، اللہ کے کھاتے میں ہے. تو یہ بات سمجھ، یہ بڑی مزیدار بات ہے. یعنی نیکیوں کو، نیکی کو ہم نے محدود کر دیا ہے، کلمہ، نماز، روزہ، حج، زکات، نو ایسی غلط ہے، یہ غلط گمراہ کن یہ ذہنیت ہے کہ یہ میری عبادات ہیں اور یہ میرے معاملات ہیں اور یہ میرے یہ ہیں اور یہ حقوق العباد ہیں اور یہ حقوق اللہ ہیں. اس میں بھی ہم نے تفریق پیدا کر دیا نا، یہ حقوق العباد ہیں اور یہ، بھائی ساری سارا حق اللہ کا ہے. پھر تو تفصیل ہے اللہ تعالیٰ نے کہ بھائی بندوں کے ساتھ ایسا سلوک کرو، اور بیوی کے ساتھ ایسا سلوک کرو، شوہر کے ساتھ ایسا، اور بچے ایسے، اور یہ ساری یہ شریعت ہے، اخلاق. قرآن ہمیں اخلاق سکھاتا ہے، اور حضور کے
جو اخلاق تھے وہ مکمل قرآن تھے. کان خلقہ القرآن, ان کا خلق جو تھا, ان کی اخلاق سارا قرآن تھے. اب ظاہر ہے کہ ان کی جو خلق قرآن ہو گیا, اب وہ ابدی زندگی میں تو وہ دنیا کے کام بھی کرتے تھے. آپ دیکھ لیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو, گھر صاف کر لیا کرتے تھے, جوتے گانٹ لیا کرتے تھے, قمیض میں پیوند لگا لیا کرتے تھے, بکری کا دودھ دوہ لیا کرتے تھے, کھانا کھاتے تھے, پانی پیتے تھے. 9 ازواج مطہرات تھیں, ان کے ساتھ معاملات اور رہنا اور ان کے ساتھ برتاؤ کرنا یہ سارا. اور جملہ کیا ہے, کان خلقہ القرآن, ان کا خلق قرآن تھا. سبحان اللہ, یہ صرف نبی کی بات نہیں ہے سامعین کرام, نبی تو ایک نمونہ ہے. اللہ اکبر, نبی ایک نمونہ ہے. لِيَكُونَ الرَّسُولُ شَهِيدًا عَلَيْكُمْ, تاکہ رسول تمہارے لیے نمونہ ہو اور تم لوگوں کے لیے نمونہ بن کے دکھاؤ. تو دیکھیں اس گمراہی کا شکار نہ ہوں کہ یہ عبادات ہیں میری اور یہ میرے اور معاملات ہیں یا یہ کاروبار ہے. اور یہ بعض لوگوں کے ذہن میں یہ ہوتا ہے کہ بھئی دنیا داری الگ چیز ہے اور دینداری الگ چیز ہے. نو, یہ گمراہی ہے. ساری دینداری ہے, مومن کی ساری زندگی اللہ کے لیے ہوتی ہے. اور سارا جو زندگی گزارتا ہے وہ 24 گھنٹے وہ دینداری ہوتی ہے. اس میں ٹھیک ہے آپ سارا دن دکان میں بیٹھیں, نوکری کریں, لوگوں کی خدمت کریں, جو بھی کریں, بیوی بچوں کے ساتھ رہیں, ان کے ساتھ ہنسی مذاق بھی کریں, کھانا کھائیں, جو بھی آپ کریں. سبحان اللہ, کیسے اللہ تعالیٰ نے دیکھیں یہ ضابطہ بنا لیا ہے. کتنا مطلب یہ ہے کہ آپ کا کوئی لمحہ ہی عبادت سے خالی نہیں ہے, ہر لمحہ کو اس نے عبادت میں قبول کر لیا ہے. کتنی مہربانی ہے وہ اس کی. اور دنیا کی نوکریوں میں ایسا نہیں ہوتا, وہ تو پہلے ہوتے تھے غلام. یہ دور غلامی جو تھا, جب اسلام آئے تو غلام ہوتے تھے. تو غلام کا کیا تھا, بالکل وہی تصور ہے کہ غلام اپنے آقا کا ہوتا تھا, اس کی مال بھی اور جان بھی اور سب کچھ. مثال کے طور پہ آپ نے ایک راج جو مکان بناتا ہے, کاریگر ہے, بڑا قیمتی ہے, تو اس کو آپ نے خرید لیا. اب وہ جو کام کرے گا, جو اپنا ہنر دکھائے گا یا جو کام کرے گا, اور مثال کے طور پہ 1000 درہم دینار کا اس نے کام کر لیا, تو 1000 دینار میں اس کا ایک درہم بھی, ایک دینار بھی نہیں ہوگا. ٹوٹلی مالک آقا, سبحان اللہ. اور یہ بڑا, بہت بڑا مقام ہے سامنے کرا بندگی میں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے جو خاص لقب دیا ہے وہ بندے کا ہے. سبحان الذی اسرا بعبدہ, پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے بندے کو سیر کرائی. تو سامنے کرم, بڑا اچھا ایک طریقہ کار ہے اور یعنی بہت اچھا راستہ ہے. انک لعلی ہدم مستقیم, یہاں پہ ہے نا کہ آپ سیدھے راستے پر ہیں, آپ یقیناً سیدھے راستے پر ہیں. تو کیا صرف یہ نبی کا مقام ہے؟ نو, یہ ہمارا بھی ہے. ہم ٹیڑھے راستے پر تو ہم نہیں جا سکتے. نبی سیدھے راستے پر ہے, ہم بھی نبی کے راستے پر ہیں, ہم بھی سیدھے راستے پر ہیں. تو بہرحال, وَدْعُوا إِلَى رَبِّكَ, اپنے رب کی طرف بلاؤ. اور بہرحال یہ آیت میں تھوڑا سا, اس کا وقت اختتام پذیر ہے, میں تھوڑا سا یہ ترجمہ دوبارہ پڑھتا ہوں, آپ ذرا سمجھنے. ہر دیکھیں اس میں یہ ہے, لکل امت جعلنا منسکن, ہر امت کے لیے میں نے ایک طریقہ کار مقرر کر دیا ہے. کیا مطلب, کیسا طریقہ زندگی گزارنے کا؟ شریعت کیا ہوتی ہے, یہ تفصیلات ہوتی ہیں کہ تم زندگی کیسے گزارو. مختصر بات نوٹ کر لیں, شریعت کیا چیز ہے؟ طرز زندگی, کہ آپ نے زندگی کیسے گزارنی ہے. اور پھر وہ اس میں ہر معاملہ آ جاتا ہے,
ہر معاملہ آ جاتا ہے، اس میں نماز بھی آتی ہے اور ازدواجی زندگی بھی آ جاتی ہے، اس میں کاروباری معاملات بھی آ جاتے ہیں، اس میں پڑوسی کے ساتھ سلوک بھی آ جاتا ہے، اس میں یتیم کے ساتھ سلوک بھی آ جاتا ہے، ساری چیزیں آ جاتی ہیں بھیا اس کو محسوس. تو ہمارا جو منسک ہے وہ شریعت محمدی ہے. بس آج دنیا میں اگر کوئی منسک صحیح پایا جاتا ہے تو وہ شریعت محمدی ہے. ایک طریقہ ہے زندگی گزارنے کا، قیامت تک وہی رہے گا، اس میں کوئی تغیر اور تبدل کوئی بھی نہیں کر سکتا، کسی کو اختیار نہیں، وہ پھر بدعت ہوگی، ایک نیا طریقہ. اور حضور وہ تو پھر گمراہی ہے، جس نے کوئی نیا طریقہ ایجاد کیا اسلام میں تو وہ فہو ردن، حضور نے فرمایا وہ گمراہی ہے. تو بہرحال یہ منسک پہ آپ، ہم انشاءاللہ بات کریں گے، لیکن منسک پہ آپ یعنی کلیئر ہو جائیں کہ منسک منہج طریقہ کار. میں تلاوت کرتا ہوں، میرے ساتھ دہرائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. لکل امت جعلنا منسکا ہم ناسکوہ فلا ينازعنك في الامر وادع الى ربك انك لعلى هدى مستقيم. اب ان آیت کی تلاوت اور ترجمہ. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. لکل امت جعلنا منسکا ہم ناسکوہ فلا ینازعنک فی الامر وادع الی ربک انک لعلی ہدی مستقیم. ہم نے ہر ایک امت کی شریعت مقرر کر دی ہے جس پر وہ چلتے ہیں، تو یہ لوگ تم سے اس امر میں جھگڑا نہ کریں، اور تم لوگوں کو اپنے پروردگار کی طرف بلاتے رہو، بے شک سیدھے رستے پر ہو. وَإِن جَادَلُوكَ فَقُلِ اللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا تَعْمَلُونَ. اور اگر یہ تم سے جھگڑا کریں، کہہ دو جو عمل کرتے ہو سے خوب واقف ہے. اللَّهُ يَحْكُمُ بَيْنَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فِيمَا كُنْتُمْ فِيهِ تَخْتَلِفُونَ. جن باتوں میں تم اختلاف کرتے ہو خدا تم میں قیامت روز فیصلہ کر دے گا. اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا. اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم.